बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अदाकारा हुमैरा असगर की पुरस्रार मौत के हवाले से अब उनके मोबाइल फोन अनलॉक होने के बाद कुछ अहम तरीन डेवलपमेंट्स और अपडेट्स हैं। जाहिर है चूंकि अब इदारों को, पुलिस को उनके फोन्स तक, उनके आईपैड तक रसाई हासिल हो गई है, तो बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स होंगी और अंदाजा हो जाएगा अगले कुछ घंटों में कि ये केस किस करवट बैठा है। लेकिन अब तक की जो सबसे ज्यादा दिल दहला देने वाली, सबसे अहम, सबसे ज्यादा चौंका देने वाली अपडेट है वो ये कि जो आखिरी मैसेज हुमैरा असगर के फोन से किए गए वो किन को किए गए और वो मैसेज क्या थे और उन मैसेजेस का रिप्लाई क्या आया। शायद कोई ही दर्द दिल रखने वाला इंसान बगैर लर्जे हुए ये बात सुन सके कि हुमैरा असगर ने अपनी मौत से कुछ लम्हे पहले या शायद कुछ घंटे पहले एक ही मैसेज 10 मुख्तलिफ लोगों को किया। वो मैसेज था हेलो। पहले उन्होंने हेलो भिजवाया तमाम 10 लोगों को। वो लोग कौन थे मैं बताता हूं। फिर उसके बाद दूसरा मैसेज, सेम मैसेज कि मैं तुमसे बात करना चाहती हूं, यानी आई वांट टू टॉक टू यू। 10 लोगों को ये मैसेज भेजा और उनकी मौत के 3 दिन बाद तक उनके फोन्स ऑन रहे, लेकिन इन 10 लोगों में से किसी एक ने भी हुमैरा असगर के इस मैसेज का जवाब नहीं दिया। आप जरा अंदाजा कीजिए इस जमाने की बेएतनाई का, इस जमाने की बेहिसी का, कि 10 लोगों को, जिन्हें जाहिर वो अपने करीब समझती होंगी, मौत से कुछ देर पहले आखिर जिन 10 लोगों का उन्होंने इंतखाब किया होगा कि इन लोगों से मैं बात करती हूं, उन्हें मैसेज भिजवाया होगा। पहले झिझकते हुए, डरते हुए हेलो का मैसेज भेजा, फिर उन 10 के 10 लोगों को कहा कि मैं तुमसे बात करना चाहती हूं, लेकिन उन 10 लोगों ने उन्हें रिप्लाई नहीं किया क्योंकि उनके मरने के बाद, क्योंकि अंदाजा लगाया जा रहा है कि 7 अक्टूबर 2024 को उनकी मौत हो चुकी थी। अगले 3 दिन उनके फोन ऑन रहे क्योंकि उनकी बैटरी तब तक चल रही थी। उन 3 दिनों में भी उन 10 लोगों में से किसी एक ने भी उनके मैसेज का रिप्लाई तक नहीं किया। बात सुनना तो बहुत दूर की बात है। जिन लोगों को उन्होंने मैसेज किए, बदकिस्मती की बात यह है कि उन लोगों में उनका अपना भाई भी शामिल था। उनके भाई को ये मैसेज गया कि हेलो, आई वांट टू टॉक टू यू, लेकिन भाई ने भी न सिर्फ ये कि उन 3 दिनों में मैसेज के जवाब नहीं दिया जब तक फोन ऑन थे उनकी मौत के बाद, उसके बाद भी ये जानने की कोशिश नहीं की कि मेरी बहन 9 महीने से मंजर आम से गायब है। कोई सोशल मीडिया पोस्ट नहीं है, कोई टेलीविजन अपीयरेंस नहीं है, कहीं वो नजर नहीं आ रही, किसी से वो बात नहीं कर रही, मां तक को फोन नहीं आया और मुझे आखिरी मैसेज किया था कि मैं बात करना चाहती हूं। किसी ने यह जानने की कोशिश नहीं की कि हुमैरा असगर पर क्या गुजरी। तो एक मैसेज उन्होंने किया था अपने भाई को। उसके अलावा जो लोग थे उनमें सलमान, मोहसिन, इमरान, हाफिज, हसन और बाकी लोग, 10 लोगों को एक लड़की ने जो अकेले रहती है, जो तन्हा रहती है, अपनी मौत से पहले किस परेशानी में, किस तकलीफ में मैसेज किया होगा, उस पर क्या बीत रही होगी, उस पर क्या गुजर रही होगी, वो किन हालात से दो चार होगी, वो किस परेशानी में होगी, उसे किस चैलेंज का सामना होगा, उसे मौत अपने सामने दिखाई दे रही होगी। ऐसा क्या हुआ कि आखिरी लम्हात में उसने 10 लोगों को यह मैसेज किया कि मैं बात करना चाहती हूं, और किसी एक ने भी उसके मैसेज का रिप्लाई नहीं किया। बज़ाहिर उसकी पोस्ट से, बज़ाहिर उसकी गुफ्तगू से, उसकी इंटरव्यू से ऐसा नहीं लगता कि वो कोई इतनी बुरी लड़की थी कि 10 लोग परेशानी में किए हुए उसके एक मैसेज का जवाब ना दे, उसके भाई समेत, और फिर अगले 9 महीने तक उसके भाई को उसकी कोई फिक्र ना हो कि उसका आखिरी मैसेज क्या आया था, और उसके बाद से वो लापता है और गुमशुदा है। सो ये मैं समझता हूं बड़ी अहम डेवलपमेंट है कि ऐसा क्या था कि किसी ने भी उसके मैसेज का रिप्लाई करना मुनासिब नहीं समझा, उसके भाई समेत। सबसे कोई गिला शिकवा आप चाहे तो ना करें, लेकिन सगे भाई से ये शिकवा और ये सवाल जरूर बनता है। जिन हालात में हुमैरा असगर की मौत हुई, जाहिर है अब वो मजीद पेचीदा हो गए हैं। अगर वो 10 लोगों को परेशानी में एक ही तरह का मैसेज कर रही है कि मैं बात करना चाह रही हूं, तो इसका मतलब है कि वो ऐसी किसी हालत में थी कि वो समझती थी कि वो उसके साथ कुछ बुरा होने जा रहा है, और सबसे बुरा हो गया, यानी वो मर गई उसी दिन जिस दिन उसने इन लोगों को मैसेज किया था। तो ये हादसाती या तबाही मौत तो नहीं हो सकती। पुलिस ने ये वर्जन भी दिया है कि शायद बहुत ज्यादा डिप्रेशन में थी अपनी माली मुश्किलात की वजह, तो इसलिए उस डिप्रेशन की वजह से उसकी वफात या उसकी मौत हुई। मैं समझता हूँ ज़ाहिर पुलिस इस मौके पर शायद एहतियात से भी काम ले रही होगी कि ज्यादा डिटेल्स रिवील ना की जाए, ज्यादा शुबहात या खदशात से मीडिया को आगाह ना किया जाए, ताकि ज़ाहिर अगर कोई मुलव्विस है इसकी मौत में तो वो चौकन्ना ना हो जाए। लेकिन बज़ाहिर ऐसा नहीं लगता कि एक लड़की ने
پریشان حالی میں 10 لوگوں کو میسج کیے، ان میں سے کسی نے بھی اس کو رپلائی نہیں کیا، اور اس کے بعد اتفاقاً اس کی موت ہو گئی۔ اب تک یہ اندازہ ہوا کہ بظاہر جو تحقیقات ہیں اس کے مطابق وہ کپڑے دھونے کے لیے جس کمرے میں اس کی لاش ملی ہے، اس کمرے سے متصل جو واش روم تھا وہاں کپڑے ڈٹرجنٹ میں بھگوئے ہوئے تھے، جو کہ ظاہر خشک ہو چکا تھا پانی، اور کپڑے پھٹنا شروع ہو گئے تھے 9 مہینے گزرنے کے بعد۔ لیکن یہ قیاس کیا گیا ہے پولیس کی جانب سے کہ شاید وہ کپڑے دھونے کے لیے واش روم کی جانب جا رہی تھی، اور وہاں وہ اوندھے منہ گر کر اس دنیا سے رخصت ہو گئی۔ لیکن ایک خالی سگریٹ کا پیکٹ ملا ہے اس کے کمرے سے، اور ایک جو فلٹر ہے سگریٹ کا، میں پہلے بھی بتا چکا کہ یہ میں بہت وثوق سے آپ کو بتا سکتا ہوں کہ حمیرہ اصغر کی موت منشیات کے استعمال کی وجہ سے نہیں ہوئی، اور باقی بہت سارے شواہد نے میرے اس دعوے کی تصدیق بھی کی ہے۔ حمیرہ کی اپنی بھی ڈرگز کے اگینسٹ بہت ساری ویڈیوز موجود ہیں، اور اگین جو چیزیں برآمد ہوئیں، جو اس کا سرکل تھا، جو اس کے کمروں سے، جو اس کے اپارٹمنٹ سے اشیاء ملی، ان سے بھی یہ بات بالکل واضح ہو جاتی ہے کہ کسی طرح کی ڈرگز میں نہیں تھی حمیرہ اصغر، اور سگریٹ کے استعمال کے بھی کوئی شواہد نہیں تھے، کیونکہ اگر وہ سگریٹ پیتی ہوتی تو ایک خالی پیکٹ اور ایک فلٹر ملنا یہ سمجھ میں نہیں آتا۔ یہ بھی ظاہر ہے تحقیقات کو کوئی نہ کوئی رخ ضرور دے گی یہ بات۔ اس کے علاوہ یہ بتایا جا رہا ہے کہ جو آخری میسج ریسیو ہوا حمیرہ اصغر کے فون پر وہ 10 اکتوبر کو تھا، اور 7 سے 10 اکتوبر کے دوران ان کے دوستوں نے بھی انہیں فون کیا، جو اس بلڈنگ کا چوکیدار تھا وہ بھی ان کو فون کرتا رہا، لیکن ان کی جانب سے رسپونڈ نہیں کیا گیا۔ دیٹ شوز کہ 7 اکتوبر کو ہی جب انہوں نے آخری بار 10 لوگوں کو میسج کیا اپنے بھائی سمیت، ان کی وفات ہو چکی تھی۔ اور اگر کوئی یہ کہے کہ جی کوئی بیماری تھی، کوئی عارضہ تھا، تو جم ٹرینر سے جو آخری تحقیقات کی ہیں پولیس نے، اس کے مطابق وہ اتنی فٹ تھیں کہ 3 گھنٹے تک وہ جم کیا کرتی تھیں۔ اس بات کا امکان بہت کم ہو جاتا ہے کہ کسی طرح کا کوئی اچانک ہارٹ پرابلم ان کو ہوا ہو، یا کسی طرح کا کوئی ایسا عارضہ جو کہ عام طور پر جو فٹ لوگ نہیں ہوتے ان کو لاحق ہو سکتا ہے۔ یہ تمام تر تحقیقات ہیں کہ جو اب تک سامنے آئی ہیں، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم سب کا یہ فرض ہے کہ ہم اس موضوع کو زندہ رکھیں تا وقت یہ کہ مرنے والے کو انصاف نہ مل جائے۔ میں پھر پہلے دن سے یہ کہہ رہا ہوں، اور جو ڈیولپمنٹ سامنے آ رہی ہیں وہ اس دعوے کو مزید تقویت دے رہی ہیں کہ یہ ایک طبعی موت نہیں تھی، یہ منشیات کے استعمال کے نتیجے میں ہونے والی موت نہیں تھی، کچھ بہت گھمبیر ہے، کچھ بالکل ایسا ہے جو انپریسیڈنٹڈ ہے، جس کی کوئی مثال نہیں ملتی۔ 9 مہینے تک ایک جوان لڑکی کی لاش اس کے اپارٹمنٹ میں پڑی رہی، کسی ویرانے میں نہیں، کسی جنگل میں نہیں، کسی صحرا میں نہیں، کراچی کے پوش ڈیفنس میں 3ری منزل کے ایک اپارٹمنٹ میں کسی نے اس کی بدبو کو محسوس نہیں کیا، کسی نے اس کی جو پریزنس تھی اسے مس نہیں کیا، اور کسی نے اس کا جو رابطہ تھا ٹیلی فون پر سوشل میڈیا کے ذریعے اسے نوٹس نہیں کیا، اور 9 مہینے بعد اتفاقاً اس کی لاش ملی کیونکہ عدالتی عملہ گیا تھا اس اپارٹمنٹ کو خالی کروانے کے لیے۔ یہ کوئی بھی ایک نقطہ، کوئی بھی ایک پوائنٹ ہضم ہونے والا نہیں ہے، یہ یقیناً ایک غیر طبعی موت ہے۔ اور اب ظاہر مجھے یقین ہے چونکہ جس طریقے سے تحقیقات آگے بڑھ رہی ہیں، اور یہ بھی کہ موبائل فون جس طرح سے ان لاک کیے گئے، یہ خوش قسمتی ہے کہ حمیرہ نے اپنے تمام تر موبائل فونز کے جو پاسورڈز ہیں ان کو ڈائری پر لکھ رکھا تھا، وہ جو ڈائری اس کے گھر سے برآمد ہوئی، غالباً ایک لیپ ٹاپ ہے جو اب تک ان لاک نہیں ہو سکا، اس لیے کہ اس کا پاسورڈ اس ڈائری پر موجود نہیں تھا۔ تو تمام فونز جو 3 فونز ہیں وہ ان لاک کر لیے گئے، اور ان فونز کے نتیجے میں 63 لوگ ہیں، 63 پیپل جن سے تحقیقات کی جا رہی ہیں جو کہ کلوزلی اس سے رابطے میں تھے، مگر دہائی خدا کی کہ ان 63 لوگوں میں سے کسی ایک نے 9 مہینے تک اس کی گمشدگی کو نہ نوٹس کیا، نہ ڈسکس کیا، نہ رپورٹ کیا، نہ کسی نے اس کے حوالے سے سوشل میڈیا پر بات کی، نہ کسی نے اپنے سرکلز میں بات کی، نہ کسی نے کسی محکمے کو یا ادارے کو رپورٹ کرنا مناسب سمجھا، نہ کسی نے اس کی فیملی سے کوئی رابطہ۔ یعنی اتنا بھی کوئی کیا بیکار انسان ہو سکتا ہے کہ جس کی موت کو کسی نے نوٹس، جس کی گمشدگی کو کسی نے نوٹس ہی نہ کیا ہو، اور ایسا بھی کوئی کیا گناہگار انسان ہو سکتا ہے، یا کسی کو اتنی کیا نفرت ہو سکتی ہے کہ وہ اپنی موت سے پہلے 10 لوگوں کو ایک ہی میسج کر رہا ہے کہ میں تم سے بات کرنا چاہتی ہوں، اور اس کے بعد وہ 9 مہینے غائب ہے اور کسی نے بھی یہ نوٹس نہیں کیا۔ تو یہ اتنا سادہ معاملہ نہیں ہے۔ میری آپ سب سے بھی درخواست ہوگی کہ جہاں جہاں آپ کو موقع ملے اپنے پلیٹ فارمز پر کوشش کیجئے ہم حمیرہ اصغر کے اس ایشو کو اس وقت تک زندہ رکھیں جب تک یہ کسی منطقی اور اپنے حتمی نتیجے تک تحقیقات کے حوالے سے نہیں پہنچ جاتا۔ امید ہے کہ پاکستان کے ادارے، میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا کہ پولیس کے علاوہ بھی حساس ایجنسیز اور ادارے بھی اس حوالے سے تحقیقات کر رہے ہیں، کیونکہ ایک ٹیسٹ کیس ہے سب کے لیے، لرننگ بھی ہے اور الٹیمیٹلی ایک ٹیسٹ کیس بھی ہے کہ اس گتھی کو سلجھایا جائے کہ حمیرہ اصغر کی موت
اس قسم پرسی میں، اس بے بسی میں کس طرح سے ہوئی، اور کیا وہ خود اپنی موت کی ذمہ دار ہیں، کیا کوئی اور ان کی موت کا ذمہ دار ہے، یا پھر ان کی موت طبعی طور پر ہوئی ہے۔